नमस्कार दोस्तों, साल 2024 में हो रही इलेक्शंस में अगर कोई नेता औरंगजेब और मुगलों की बात करनी शुरू कर दे अपनी कैंपेनिंग के दौरान, तो आप शायद सोचोगे कि ये क्या मजाक चल रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यही किया। कांग्रेस को औरंगजेब के अत्याचार याद नहीं आते, जिसने हमारे सैकड़ों मंदिरों को तोड़ा। Wake up to reality. वो तूफान की तरह उठा और बहुत जल्द उसने हिंदुस्तान जैसे वसी व अरीज मुल्क को अपने दामने शौकत व जलाल से वाबस्ता कर लिया। बेशक उसके आबाओ अजदाद इस मुल्क पर हुकूमत करते आए थे, लेकिन इसी दबदबे और तनतने से। बेशक वो हिंदुस्तान का पहला मुसलमान बादशाह न था, लेकिन क्या उससे पहले और उसके बाद किसी मुसलमान बादशाह ने शान इस्लाम और रिवायात इस्लामी का इस तरह तहफ़्फ़ुज़ किया था कि अपनी जान की बाजी लगा दी हो, हर तरह की ऐशो आराम से बेपरवाह होकर इसी एक मकसद के हुसूल में सरगर्म कार रहा हो? तारीख का जवाब नफी में है। नाजरीन, आपके बेपनाह इसरार पर आज हम कहानी शुरू करने जा रहे हैं अजीम बादशाह औरंगजेब आलमगीर की, जिसके लिए अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने बांगे दरा में फरमाया था, आह जौला गाहे आलमगीर यानी वो हिसार, दोष पर अपने उठाए सैकड़ों सदियों का बार, जिंदगी से था कभी मामूर अब सुनसान है, ये खामोशी उसके हंगामों का गोरिस्तान है, अपने सुक्काने कोहन की खाक का दिल दादा है, कौह के सर पर मिसाले पासबां इस्तादा है। जो लोग ये समझते हैं कि शिवाजी ने आलमगीर का मुकाबला किया और आलमगीर ने मरहट्टों की शिकस्त और रेख्त में उम्र अजीज के 25 साल सर्फ कर दिए, वो गलत फहमी में मुब्तला हैं। आलमगीर को सिर्फ सेवा से मुकाबला नहीं करना पड़ा। आलमगीर के मुकाबले में हर इस्लाम दुश्मन ताकत सफ आरा थी, एलानिया भी और खुफिया भी। आलमगीर की बजाय कोई और होता तो वो हार मान लेता, लेकिन वो आलमगीर था जो मुसलसल 50 साल तक इस्लाम दुश्मन कुव्वतों का पामर्दी के साथ मुकाबला करता रहा और बिलाखिर उन्हें शिकस्त देकर उसने दम लिया। सच तो ये है कि वो इस्लाम के तरकश का आखिरी तीर था। उसे अपनों से भी मुकाबला करना पड़ा और गैरों से भी, दुश्मनों से भी लड़ना पड़ा और दोस्तों से भी, भाइयों से भी और बाप से भी, अजीजों से भी और साथियों से भी। कोई शख्स भी इतनी लड़ाइयां इस इस्तक़लाल और पामर्दी के साथ नहीं लड़ सकता। वो सिर्फ आलमगीर था जिसने एक बड़े बुलंद और अजीमुशान मकसद के हुसूल के लिए ये सारी लड़ाइयां बेजिगरी और बहादुरी के साथ लड़ी। ना उसके कदम डगमगाए, ना उसके अज़्म सबात में फर्क आया। उसके मुखलिस होने का ये सबसे बड़ा और नाकाबिले तरदीद सबूत है। हिंदुस्तान पर हुकूमत गौरी ने भी की और ऐबक ने भी, अल्तमश ने भी और खिलजी ने भी, तुगलक ने भी और बाबर, हमायूं, अकबर, जहांगीर और शाहजहां आजम ने भी। लेकिन किसी का दौरे हुकूमत भी वो अजमत और इनफरादियत नहीं रखता था जो कुदरत ने औरंगजेब आलमगीर के लिए खास कर दी थी। आलमगीर का अहद हुकूमत फितना, आशोब, हंगामा और शोरिश, सरकशी और बगावत के तूफान बदोश वाकयात से लबरेज है। इस अहद में फितनों ने ज्यादा से ज्यादा सर उठाया। आशोब की कारफरमाई हर अहद से ज्यादा रही, हंगामे उरूज पर रहे, शोरिश हर सूबे और हर रियासत में हुई। सरकशी और बगावत के लिए छोटे और बड़े का फर्क न था। जिसे मौका मिला, जिसने आलमगीर को अपने से दूर पाया, जिसे ताले आजमाई का शौक हुआ, वो सवारों और प्यादों की एक जमीयत लेकर गया या मैदान में आया, किसी कले में मुस्तहकम होकर बैठ गया। लेकिन इन हादसात और वाकयात ने आलमगीर के अज़्म इस्तक़लाल को जरा भी मुतासिर न किया। उसकी कुव्वत इरादी में जरा भी फर्क न आया। हर ताज़ा हादसा उसके समंदे अज़्म के लिए महमीज का काम करता था। हर नया आशूब, हर नई शोरिश, हर नई बगावत उसमें एक नया हौसला, एक नया वलवला और एक नया जज्बा पैदा कर देती थी। आलमगीर की हुकूमत सिर्फ दिल्ली तक महदूद न थी, बंगाल भी उसका बाजगुजार था और दक्कन भी, आसाम और त्रिपुरा के दूर दराज इलाके भी, दवाबा गंगो जमुन की सरजमीन भी, मालवा भी और वस्ते हिंद भी। वो इन तमाम महकूम इलाकों का बजाते खुद इंतजाम करता था, हर बात की खबर रखता था, हुक्काम उमाल और अफसरान फौज की कड़ी निगरानी करता था। मुल्क के बईद तरीन इलाके में भी अगर कोई हादसा रूनुमा हो जाता तो आलमगीर उठ खड़ा होता और उस वक्त तक दम न लेता
جب تک نظم و امن نہ قائم کر لیتا۔ ان رزم آراؤں، شورش پسندوں اور باغیوں میں مسلمان تھے اور ہندو بھی۔ مسلمان اس لیے کہ وہ متحدہ ہندوستان کی مرکزی حکومت اور اس کی پابندیوں سے گھبراتے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ جس علاقے پر خواہ وہ کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، ان کا قبضہ ہے، وہاں تو وہی نظام حکومت بجاتے رہیں اور ان کی خود مختاری اور خود سری میں کوئی مخل نہ ہو۔ ہندو اس لیے کہ وہ گزشتہ مسلمان سلاطین کی رواداریوں اور عنایتوں کے باعث کافی طاقتور ہو چکے تھے، ان میں تنظیم پیدا ہو چکی تھی، وہ سیاسی شعور سے بہراور ہو چکے تھے، انہیں انداز حکمرانی بھی آ گیا تھا، وہ فوج کے افسر تھے، صوبوں کے گورنر تھے، مالیات کے وزیر تھے، بڑی بڑی مہمیں اپنے مسلمان بادشاہوں کے حکم سے انہوں نے سر کی، اور اب وہ سوچ رہے تھے کہ جب ہم یہ سب کچھ کر سکتے ہیں تو اپنے ملک میں حکومت کیوں نہیں کر سکتے؟ ہم مسلمانوں کے محکوم کیوں ہیں؟ ہم ان کی رعایا بننے کا عار کیوں برداشت کر رہے ہیں؟ ہم آزاد کیوں نہیں ہوتے؟ ہم اپنی آزاد اور خود مختار حکومت کیوں قائم نہیں کرتے؟ ہندوستان پر مسلمان حکومت کیوں مسلط ہے؟ ہندو حکومت کیوں نہیں وجود پذیر ہوتی؟ یہ خیال کسی ایک کے دل میں نہیں، بہتوں کے دل میں جاگزین تھا، لیکن میدان میں آنے کی ہمت کسی میں نہیں تھی۔ سیواجی ایک معمولی آدمی تھا، لیکن ایک بہت بڑی علامت تھا۔ وہ مسلم راج کو ختم کرنے اور ہندو راج قائم کرنے کے اس جذبے کا ترجمان تھا جو بہت سے دلوں میں گھر بنا چکا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ بہت معمولی آدمی تھا، لیکن اسے ہر طرف سے مدد مل رہی تھی، ہر کونے سے، ہر گوشے سے، ساز و سامان کی صورت میں بھی، سیم و زر کی صورت میں بھی، اور جانثاروں، سرفروشوں اور فدائیوں کی فوج در فوج کی صورت میں بھی۔ لیکن یہ موج در موج فوج بھی باہما ساز و سامان جنگ اور باہما انبار سیم و زر اتنی اہمیت نہیں رکھتی تھی کہ کھل کر میدان میں آ سکے اور عالمگیر کو یا دوسرے الفاظ میں مسلم حکومت کو چیلنج دے سکے کہ جاؤ ہمارے لیے جگہ خالی کر دو۔ سیواجی نے بہت سی جنگیں لڑیں، لیکن میدان میں نہیں۔ وہ جنگ گریز پا یعنی گوریلا وار کا عادی تھا۔ وہ شبخون مارتا تھا، وہ قزاقوں اور ڈاکوؤں کی طرح اچانک آ پڑتا تھا، آتا تھا اور لڑتا ہوا بھاگ نکلتا تھا۔ وہ میدان جنگ کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ وہ دشوار گزار راستوں پر چھاپے مارتا تھا، پرامن شہریوں پر حملے کرتا اور انہیں لوٹ لیتا تھا۔ وہ فوج پر اس وقت حملہ نہیں کرتا تھا جب وہ سلاح جنگ سے آراستہ ہو کر صفیں مرتب کر کے تلوار لہراتی اور خنجر چمکاتی میدان میں نمودار ہوتی تھی۔ یہ وقت تو اس کے بھاگنے کا وقت تھا۔ وہ اس وقت حملہ کرتا تھا جب فوج آرام کر رہی ہوتی تھی، سو رہی ہوتی تھی، راستہ طے کر رہی ہوتی تھی۔ ایسے موقع پر وہ آندھی کی طرح آتا اور آندھی ہی کی طرح نکل جاتا تھا۔ سیواجی تنہا نہ تھا، اسے ان والیان ریاست کی پوری مدد حاصل تھی جو ہندوستان پر حکومت کرنے اور مسلمانوں کو نکال باہر کر دینے کا خواب دیکھ رہے تھے۔ سیواجی خود کچھ نہ تھا، محض آلہ کار تھا۔ لیکن جب سیواجی کی جنگ گریز پا یعنی گوریلا وار کامیاب ثابت ہوئی اور اس نے بہت سے قلعوں پر قبضہ کر لیا، اس نے چھاپے مار مار کر آس پاس کی مسلم آبادیوں کو تباہ و برباد کر دیا۔ اس نے دور دست علاقوں پر حملہ کیا، مسلمان گورنر قید کر لیا اور اپنا پرچم کشور کشائی لہرا دیا، تو وہ آلہ کار نہیں رہ گیا تھا۔ اب خود اس کے دل میں یہ عزم صمیم پیدا ہو چکا تھا کہ مرہٹے سارے ہندوستان پر حکومت کریں گے اور ہندوستان کی دوسری قومیں ان کی ماتحتی میں زندگی بسر کریں گی۔ رہے مسلمان تو یا وہ جنت میں پہنچا دیے جائیں گے یا جس سمت سے آئے تھے وہیں دھکیل دیے جائیں گے۔ ان کے بارے میں اس کا یہ فیصلہ اٹل تھا، اس میں کسی طرح کی ترمیم کا کوئی امکان نہیں تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ اپنے مقصد میں ضرور کامیاب ہوگا۔ سیواجی کی کامیابیوں نے اس کے خفیہ حامیوں اور طرفداروں کو اس کا زیادہ مداح اور قدر شناس بنا دیا۔ وہ پہلے سے زیادہ جوش و خروش کے ساتھ اس کی مدد کرنے لگے۔ انہوں نے اپنے آپ کو اس پر بھی آمادہ کر لیا کہ اگر ہندوستان کی حکومت ہمارے بجائے سیواجی کے ہاتھ میں آ جاتی ہے تو بھی کوئی مذائقہ نہیں، مسلمانوں سے تو نجات مل ہی جائے گی۔ مسلمانوں سے نجات، اور جن مسلمانوں سے نجات چاہی جا رہی تھی یہ وہی تھے جنہوں نے بزور شمشیر یہ ملک فتح کیا تھا، لیکن مفتوح قوم کو کبھی بھی اپنی رواداری اور عالی ظرفی کے باعث یہ محسوس نہیں ہونے دیا تھا کہ وہ مفتوح ہے۔ انہوں نے اس مفتوح قوم کو اعلیٰ مناصب پر فائز کیا، کلیدی عہدوں پر مامور کیا، فوج کی باغ ان کے ہاتھ میں دی، خزانہ ان کے سپرد کیا، دربار کے بلند ترین اشروف و عیال کے زمرے میں انہیں شریک کیا۔
اس سے اس طرح گھل مل گئے کہ تو من شدی من تو شدم کا معاملہ ہو گیا۔ اپنی تہذیب سے اگر اسے متاثر کیا تو خود بھی اس کی تہذیب کا اثر قبول کیا۔ ان کارناموں کے باوجود اتنے ماتوب اور نالاں تھے کہ ان سے نجات پانے کی تدبیریں عمل میں لائی جا رہی تھی۔ صورت احوال کی نزاکت کو عالمگیر نے بہت اچھی طرح محسوس کر لیا تھا۔ وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ شورش اور بغاوت کو پوری قوت سے کچل دینا چاہیے۔ شورش پسندوں اور باغیوں نے متعدد مقامات پر مندروں کو سازش کدہ بنا رکھا تھا۔ انہیں اطمینان تھا کہ مسلم حکومت ان کے مذہبی معاملات میں مداخلت نہیں کرتی، ان کی پرستش اور طرز عبادت میں مخل نہیں ہوتی۔ وہ مندر میں بیٹھ کر پوجا کریں یا سازش، حکومت کو اس کی خبر نہیں ہو سکتی۔ لیکن عالمگیر ہوشیار اور بیدار مغز تھا۔ اس کا نظام خبر رسانی اتنا زبردست، مستحکم اور وسیع تھا کہ ملک کے کسی گوشے میں پتا بھی اگر کھڑکتا تو اسے فوراً خبر ہو جاتی تھی۔ مندروں کی سازشیں اس کے علم میں آ گئیں اور اس نے ان مندروں کو بدنامی اور رسوائی کا ذرا بھی اندیشہ کیے بغیر منہدم اور مسمار کر دیا۔ متھرا کا مندر شورش پسندوں اور باغیوں کا سب سے بڑا مرکز تھا۔ اس نے ذرا بھی پرواہ نہ کی اور اس سازش کدے کو منہدم کر دیا اور وہاں ایک عالی شان مسجد تعمیر کرا دی۔ یہ اقدام اس نے صرف متھرا ہی میں نہیں کیا، ہر اس جگہ کیا جہاں سے سازش کے سرچشمے ابل رہے تھے۔ ان واقعات و حوادث سے ایک ہلچل مچ گئی، ایک قیامت برپا ہو گئی، مگر وہ ذرا بھی متاثر نہ ہوا۔ سازش کدے اسی لیے تھے کہ زمین کے برابر کرائے جائیں، منہدم کر دیے جائیں، ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی جائے، خواہ ان کا نام کتنا ہی مقدس کیوں نہ رکھا گیا ہو۔ ورنہ جہاں تک ان مندروں کا تعلق تھا جو سازش کدے نہ تھے بلکہ حقیقی معنی میں پرستش گاہ تھے، عالمگیر کا سلوک اتنا ہی روادارانہ تھا جتنا اکبر یا جہانگیر کا ہو سکتا تھا۔ اس نے بنارس میں بھی جو ہندوؤں کا بہت بڑا تیرتھ تھا یہی کیا۔ جن مندروں کو سازش کا گہوارہ پایا انہیں منہدم کر کے مسجد تعمیر کر دی، اور جہاں سازشیں نہیں ہوتی تھیں، صرف پوجا اور پرستش کی جاتی، ان مندروں کی نہ صرف حفاظت کی بلکہ انہیں بیش بہا آمدنی کی جاگیریں بھی دیں اور پروانے بھی عطا کیے۔ عالمگیر کا دربار خاص آراستہ ہے، خدام بارگاہ ادب سے سر جھکائے کھڑے ہیں، اعیان و اشراف، وزراء اور قاضی شہر مؤدب موجود ہیں، افسران فوج اور حکام والا مقام بھی تشریف فرما ہے۔ اس مجمع میں خانِ جہاں بھی ہے جو دلاوری میں یکتا اور سپاگری کے فنون میں یگاد تھا۔ عالمگیر اسے خاص طور پر عزیز رکھتا تھا۔ اس نے خانِ جہاں کو مخاطب کیا اور کہا، ہندوستان پر مسلمانوں کی حکومت کا سلسلہ کسی 100 سال سے جاری ہے، بجائے ارشاد ہوا جہاں پناہ، لیکن مسلمانوں نے مسلمان بن کر حکومت نہیں کی، مسلمان رہ کر آداب فرما روائی نہیں ادا کیے، بجائے ارشاد ذل الہی مسلمانوں نے مسلمانوں کی حیثیت سے اس ملک کو فتح کیا، جہاد کا نعرہ لگایا، خاصان خدا سے استمداد کی، اللہ اکبر کے زور پر آگے بڑھے اور بڑھتے چلے گئے۔ جہاں پناہ کا ایک ایک لفظ صحیح ہے، لیکن خانِ جہاں ہم پوچھتے ہیں، اس ملک میں مسلمان تو نظر آتے ہیں مگر اسلام بھی کہیں دکھائی دیتا ہے؟ نہیں ذل الہی، کہیں نہیں، اور یہی ہماری سب سے بڑی کمزوری ہے۔ درست بجا ہم نے رواداری کا مفہوم غلط سمجھا۔ ہم نے رواداری کا مفہوم یہ لیا کہ خود بھی اسلام سے بیگانہ ہو جائیں، مگر جہاں پناہ، ہاں کہو خانِ جہاں، کیا کہنا چاہتے ہو تم؟ غلام یہ عرض کر رہا تھا کہ اگر ہم واقعی اسلام سے بیگانہ ہوتے تو عالی شان مسجدیں جہاں صبح و شام خدائے رحمان و رحیم کا ذکر ہوتا ہے کہاں ہوتی؟ یہ خانقاہیں جہاں شب و روز یاد الہی کا سلسلہ جاری رہتا ہے کیسے عالم وجود میں آتی؟ یہ مدرسے جہاں سے قال اللہ اور قال الرسول کے ترانے بلند ہوتے ہیں کیوں کر قائم ہوتے؟ کیا یہ سب اسلام سے شیفتگی کا ثبوت نہیں ہے؟ خانِ جہاں تم جذبات کی رو میں بہہ رہے ہو۔ غلام سے اگر کوئی غلطی ہوئی ہو تو وہ معذرت خواہ ہے۔ نہیں، تم سے کوئی غلطی نہیں ہوئی، تم نے کوئی غلطی نہیں کی، لیکن تمہارا انداز فکر غلط ہے۔ وہ کیوں کر ذل الہی؟ وہ اس طرح کہ تم نے صرف ایک پہلو دیکھا ہے، دوسرا یکسر نظر انداز کر گئے ہو۔ دوسرا پہلو کیا ہے ذل الہی؟ وہ دوسرا پہلو یہ ہے کہ گو مسجدیں، خانقاہیں اور مدرسے موجود ہیں، لیکن جن مسلمانوں نے یہ سب کچھ کیا ہے، اور وہ بھی تو بہت کچھ کرتے رہے ہیں، جہاں پناہ وہ اپنی انفرادیت گم کر چکے ہیں، وہ غیر مسلموں کے رسم و رواج سے متاثر ہو چکے ہیں۔ ان کی تہذیب صاف اور بے داغ تھی، لیکن اب اس پر ہندو تہذیب سے اثر پذیرے کے دھبے اور داغ پڑ چکے ہیں۔ تم اس بات سے انکار کر سکتے ہو؟ نہیں جہاں پناہ،
ये जश्न नौरोज क्या है? क्या ये कोई इस्लामी जश्न है? हरगिज नहीं जहांपना। क्या इससे बुए शक्र नहीं आती? दरबार शाही के आदाब, कभी इन पर गौर किया तुमने? क्या ये भी गैर इस्लामी है जहांपना? हाँ कतन, बादशाह खुदा नहीं होता, लेकिन खुदावन तो होता है। नहीं, वो भी एक आदमी होता है, मगर उसे सजदा क्यों किया जाए? उसके सामने रुकू की तरह क्यों झुका जाए? क्या अस्सलामु अलैकुम नहीं कहा जा सकता आंखों में आंखें डालकर? जहांपना, अगर शहनशाह दो आलम के सामने लोग सरबसजूद नहीं होते थे, तो उनके एक जाकर कमतरीन मुहय्यिद्दीन आलमगीर के सामने ऐसा क्यों करें? लेकिन हर मुल्क के राह हर रस्म। इस मुल्क में जो बादशाह, जो परस्त है, इन बातों की जरूरत है, हम इन बातों को तस्लीम नहीं करते। खाने जहां ने कोई जवाब नहीं दिया। कुछ वक्फे के बाद आलमगीर ने कहा, और ये सोने चांदी के बर्तन, ये सोने चांदी के कलम दवात, क्या ये चीजें इस्लामी हैं? इन्हें इस्लामी कौन कह सकता है? इनकी तो ममानियत वारिद होती है। फिर हमारे महल में ये सब चीजें क्यों हैं? जहांपना, क्या हम तांबे और कांसी के बर्तन में खाना नहीं खा सकते? जहांपना, क्या हम सादा से कलम से मट्टी की दवात का इस्तेमाल करके नहीं लिख सकते? जहांपना, हम हुक्म देते हैं तमाम गैर इस्लामी आदाब फिलफार खत्म कर दिए जाएं। दरबार पर सन्नाटा छाया हुआ था, एक अजीब तरह की सरासीमगी और दहशत। आलमगीर मजहबी आदमी तो शुरू ही से था, मगर वो बादशाह भी था और बादशाह की हैसियत ही से अब तक चलता चला आ रहा था। मगर आज तो उसका रंग ही बदला हुआ था। अब तक कभी उसने इस तरह सोचा था, ना ऐसी बातें की थी, ना इस तरह का कोई इनकलाबी कदम उठाया था। आज पहली मर्तबा उसने एक नई बात सोची और फौरन ही उस पर अमल दरामद का हुक्म भी दे दिया। आलमगीर के चेहरे पर उस वक्त बला की संजीदगी तारी थी। ऐसा मालूम होता था किसी गहरी फिक्र में गलताओं पेशा है, कोई बहुत ही अहम बात सोच रहा है। वो भी खामोश था और अहले दरबार भी। दफतन आलमगीर ने सर उठाया और कहा, खाने जहां, तुम और न सिर्फ तुम बल्कि जुमला हाजरीन दरबार भी सुन लें और अच्छी तरह गिरा में बांध लें कि अगर इस मुल्क में इज्जत, वकार और शान व शौकत की जिंदगी हमें बसर करना है, तो इसकी सूरत सिर्फ ये है कि अपने इस्लाम की नदामत का इजहार न करें, बल्कि गर्दन ऊंची करके फख्र से अपने मुसलमान होने का इतराफ करें। काजी शहर से जब्त ना हो सका। बेताबाना अपनी जगह से उठे और बेसाख्ता फरमाया, सुब्हान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, खुदा आपको अमल की तौफीक दे। आलमगीर ने तहसीन आमेज नजरों से काजी साहिब की तरफ देखा और ज़ेरे लब तबस्सुम के साथ कहा, खुदा अगर अमल की तौफीक ना देता तो ये जज्बा भी मुझ गुनहगार के दिल में पैदा न करता। हम अगर मुसलमान बनकर यहाँ रहना चाहते हैं या मुसलमानों की तरह हुकूमत करना चाहते हैं, मुसलमान बनकर इज्जत और वकार के मुतमन्नी हैं, तो इसके ये माना नहीं है कि हम दूसरों को मजहबी आज़ादी नहीं देते। खाने जहां ने मुअद्दिब और दस्त बस्ता अर्ज की, बेशक आज तक किसी गैर मुस्लिम को यह शिकायत नहीं हुई कि उसकी मजहबी आज़ादी सलब कर ली गई है, और ना होगी, बे नहीं होगी। इसके ये मानी भी नहीं है कि हम मफ्तू और ज़ेरदस्त कौम के साथ इंसाफ, रवादारी और आली ज़रफ़ी का बर्ताव भी नहीं करेंगे। बजाय इरशाद हुआ ज़िल्ले इलाही, आज तक जहां पना के मुनसिफाना दरबार से कोई मजलूम इंसाफ से महरूम नहीं रहा, ना रहेगा। हर मजहब के साथ रवादाराना और फैयाजाना बर्ताव किया गया। ये सिलसिला बराबर जारी रहेगा, बेशक जारी रहेगा। और इसके ये माने भी नहीं है कि मफ्तू और ज़ेरदस्त कौम की सलाहियतों और काबिलियतों को उभरने का मौका नहीं दिया जाएगा, उसे दरबारी मुनासिब और सरकारी मुलाजमतों से महरूम कर दिया जाएगा। बेशक किसी में ये जुर्रत नहीं कि ऐसी नारवा और गलत बात मुंह से निकाले। जब तक जय सिंह मौजूद है, कौन ये दावा कर सकता है? क्या वो दरबार शाही का सबसे बड़ा मनसबदार और ज़िले इलाही का सबसे ज्यादा मोतबिद और अमीन नहीं है? बेशक है, और हमें इस पर बहुत ज्यादा एतमाद है। ये सारी दुनिया जानती है। जय सिंह की वफादारी, जानिसारी और खुलूसे बेरिया की हमारे दिल में अजमत है। हम उस पर इतना ही एतमाद करते हैं जितना खुद अपनी जात पर। बेशक, और कभी कभी इस पर हम जैसे गुलामाने गुलाम रश्क में भी मुब्तला हो जाते हैं। तुम्हारा ये रश्क भी काबिल कदर है, बंदा नवाजी है जहां पना की। आला सरकारी मुलाजमतें और कलीदी ओहदे भी हमने गैर मुस्लिमों को देने में कभी तामुल नहीं किया। बेशक, अगर वो हुकूमत के वफादार हैं तो हुकूमत उनकी इज्जत अफजाई और कदर शनासी पर मजबूर है। जहां पना ने दुरुस्त और बजाय इरशाद फरमाया। लेकिन इन तमाम बातों के बावजूद हमारा ये फैसला अटल है कि अब हिंदुस्तान पर हुकूमत मुहय्यिद्दीन औरंगजेब आलमगीर की नहीं, इस्लाम की होगी। बेशक ऐसा ही होना चाहिए, जरूर ऐसा होना चाहिए। हाँ, ये होगा। लेकिन जहां पना, हाँ कहो, क्या कहना चाहते हो तुम?
کیا اس طرح شورشوں اور بغاوتوں میں اضافہ نہیں ہو جائے گا؟ کیا اضافہ ہوا نہیں ہے؟ ہوا ہے جہاں پناہ، لیکن اب اور بڑھ جائے گا۔ کیوں؟ کس لیے؟ جب رعایا یہ سمجھ لے گی کہ اس پر اسلام کی حکومت ہوگی اور وہ چونکے گی، اس میں بغاوت اور سرکشی کا جذبہ پیدا ہوگا۔ وہ ہندو حکومت قائم کرنے کے خواب دیکھنے لگے گی۔ خانے جہاں تم دور تک نہیں دیکھتے، جہاں پناہ